وزیراعظم عمران خان کی منظوری، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی قائم، 21 رکنی کور کمیٹی کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ کور کمیٹی کے لیے عبدالعلیم خان، ارشد داد، اسد عمر، بابر اوان، فواد چودھری اور غلام سرور خان رکن نامزد۔ اور آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم عمران خان کی منظوری سے پاکستان تحریک انصاف کی 21 رکنی کمیٹی قائم کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ کمیٹی کے ارکان میں عبدالعلیم خان، ارشد داد اور اسد عمر شامل ہیں۔ اس کے علاوہ بابر اوان، فواد چودھری اور غلام سرور خان بھی کمیٹی کے رکن بن گئے۔ نوٹیفیکیشن مرکزی سیکرٹری جنرل ارشد داد کی جانب سے جاری کیا گیا۔